जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका हिंदुस्तान मीडिया के इस एपिसोड में। दोस्तों, आज हम देखेंगे हामिद मीर और उनके साथियों की बहस को, जहां पर वे खुद मान रहे हैं कि भारत में अब नरेंद्र मोदी की सरकार है और जो वो कहते हैं वो करके दिखाते हैं और भारत कभी ना कभी पीओके पर हमला कर देगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में प्रेस कर दें इस बेल बटन को, ताकि आप तक ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। ISPR ने एक ऑफर किया है कि इंटरनेशनल मीडिया को, डिप्लोमेट्स को एक्सेस दे रहे हैं, हम तैयार हैं, आप लाइन ऑफ कंट्रोल पे जाएं और सूरत हाल का जायज़ा ले लें। आप बतौर वज़ीर-ए-आज़म के मामले खुसूसी बराए कौमी सलामती जो एक्सेस की ऑफर है, इस पर आपका क्या रद्द अमल है? शुक्रिया मीर साहब। पहले तो मैं एक दो बातें वाज़ेह कर दूं। देखिए, हमें एक चीज़ का कोई किसी किस्म का इबाम नहीं होना चाहिए कि जिस हिंदुस्तान से और जिस हिंदुस्तान की लीडरशिप से हम डील कर रहे हैं वो मंतकी नहीं, वो आइडियोलॉजिकल है, वो नज़रियाती है। और नज़रिया क्या है? उनके अपने कहे क्या नज़रिया है। हिंदुत्व का जो सारा कॉन्सेप्ट वो सामने रखते हैं, वो ये कहते हैं जी ये सारा इलाका अफ़गानिस्तान, दूसरी तरफ बर्मा और चीन के कुछ इलाके, ये तो हमारे, और ये सारी हिंदू टेरिटरी है। तो पहले तो अगर किसी को ये शक है कि ये सिर्फ बात कर देते हैं, दुनिया कहा करती थी कि जी वो इंडिया तो बड़ा पीस लविंग है वगैरह, ये अब सारों के सामने उनका चेहरा बेनकाब हो गया। पहली तो ये बात। दूसरी बात ये कि ये बात होती है, आपने भी बात करते पूछ रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान बिल्कुल क्लियर है, जिस राह पे मोदी चल पड़ा है ये अपने साथ एक खुदकुशी कर रहा है। अगर किसी का ये ख्याल है कि वो कश्मीर में देखें अगस्त 5 हो गया, उसके बाद डोमिसाइल लॉ आ गया, पाकिस्तान कहाँ है? पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ खड़ा था और खड़ा है, और उसका मैं आपको सबूत ये देता हूँ। अब लोग तो ये कहते हैं कि जी क्या कर रहे हैं, सबूत ये है मीर साहब कि आपको वस्ती दुनिया में वेस्टर्न प्रेस मीडिया, जहाँ मेरा बहुत वक्त गुजरा है आप जानते हैं, आपको ये कभी नज़र नहीं आया था पहले कि कश्मीर की इस तरह बात हो रही थी। बड़े सालों बाद कश्मीर वापस एजेंडा पे आया है। मोदी ने गलती की शुरुआत की, फिर हमारी डिप्लोमेसी, वजारत खारजा, नेशनल सिक्योरिटी डिवीजन वगैरह। यहाँ पे एक काउंटर आर्गूमेंट है कि बिल्कुल बड़े अरसे के बाद न्यूयॉर्क टाइम्स में, वाशिंगटन पोस्ट में मसला कश्मीर नज़र आ रहा है, लेकिन वो इसलिए नज़र आ रहा है कि कश्मीरी जो है उन्होंने रेजिस्ट किया है और हिंदुस्तान की अपनी गलतियों से नजर आ रहा है। इसमें पाकिस्तान की गवर्नमेंट का क्या किरदार है? मैं आपको बताता हूं, जो डिप्लोमेसी पाकिस्तान ने की है 5 अगस्त के बाद, उसकी एक फहरिस्त है, कितनी 100 मुलाकातें, कितनी कहां जाके रेजोल्यूशन की कोशिश वगैरह। देखिए, न्यूयॉर्क टाइम्स आज वो टेररिज्म का लेबल जो इंडिया लगाना चाहता था, वो क्या कहता है? रेबल कश्मीरी की जब बात करता है, जब वो वहां पे BBC, इसमें पाकिस्तान की क्या कंट्रीब्यूशन है? सारा काम जो डिप्लोमेसी का आपका ख्याल है न्यूयॉर्क टाइम्स ने आपके कहने पे कश्मीर पॉलिसी बदली है? कहने पे करे तो गलत है, कहने पे करे तो गलत है। दुनिया को हिंदुस्तान का चेहरा बेनकाब करने में पाकिस्तान की हुकूमत का जो रोल है वो आपके सामने है। कश्मीरियों का किरदार भी तो है ना? अच्छा, बिल्कुल है, एब्सोल्युटली। देखें, हमारी लाइन क्या है, कश्मीरी पार्ट एंड पार्सल है इस सोल्यूशन का। जब तक उनकी आवाज नहीं सुनी जाएगी ये मामला हल नहीं हो सकता। एजाज अमान साहब, आप इससे एग्री करते हैं कि अगर न्यूयॉर्क टाइम्स और वाशिंगटन पोस्ट में अगर कश्मीर की सूरत हाल को कवरेज मिल रही है तो इसमें पाकिस्तान की गवर्नमेंट की डिप्लोमेसी का भी किरदार है? प्राइमरी किरदार हिंदुस्तान का नरेंद्र मोदी का अपना है, जिन्होंने UN रेजोल्यूशंस को डिसरिगार्ड किया, शिमला एग्रीमेंट को डिसरिगार्ड किया, जो कश्मीर का कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का स्टेटस था 370 एंड 35A को रिवोक करके और लद्दाख तक के एरिया को यूनियन टेरिटरी में शामिल करके उन्होंने इसका किरदार अदा किया। जो पहला टर्म थी नरेंद्र मोदी की, जो हिंदू राष्ट्र का कॉन्सेप्ट लेके वो आए हैं और जिसका वो बरमला ऐलान कर रहे हैं, और उन्होंने बारहा ये डिस्प्ले किया है कि दे कैन वॉक द टॉक, जो वो कहते हैं वो कर गुजरते हैं। उन्होंने आके जो ऐलानात किए थे वो किया। कश्मीर के बारे में जो पॉलिसी दी, उन्होंने कहा नेहरू से तो गलती हुई थी, 1948 में UN में जाना ही नहीं चाहिए था, हमने वो गलती दुरुस्त कर दी है। उन्होंने वो कर दिखाया। और अब जिस तरह अभी पाकिस्तान आर्मी के स्पोक्स पर्सन जल साहब बात कर रहे थे कि वो कश्मीर के अंदर कोई एडवेंचरिज्म करेंगे, आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर लाइन ऑफ कंट्रोल के अक्रॉस, मुझे ये यकीन है कि वो करेंगे, वो यकीनन करेंगे। आज नहीं करेंगे तो 6 माह बाद करेंगे। क्यों? कि वो एलानिया ये कह रहे हैं कि हम करेंगे। वो भाषा डैम की कंस्ट्रक्शन पे ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, वो सीपैक एंड रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव के रूट पे ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, वो लद्दाख तक अपना क्लेम दाखिल कर रहे हैं।
تو وہ تو کہہ رہے ہیں یہ کشمیر ہم نے لینا ہے، تو لیکن اس یہ میں میں ذرا- انڈیا کا حصہ ہے۔ آپ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ نریندرا مودی نے کیا، پہلی ٹرم سے شروع ہوا، اور جو وہ کہتے ہیں کر گزرتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ بھی تو یہی ہے، جو کہتا ہے کر گزرتا ہے۔ پہلے اس کے الیکشن کے دنوں سے دیکھ لیں کر رہا ہے، آج کہاں ہے امریکہ؟ کرفیو لگے ہوئے 29 شہروں میں، آگ لگی ہوئی ہے ملک کے اندر، وینٹیلیٹروں پہ جو ہے فیڈریشن ٹوٹ رہی ہے، یہی وہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ بالکل یہی ہندوستان اس وقت آپ جو کے ہے خیال اس کی میں ٹریجیکٹری ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور نریندر مودی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں؟ نہیں، میرا خیال ہے ایڈولف ہٹلر اور نریندر مودی جو ہیں وہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ اور حامد صاحب آپ ہنس رہے ہیں، ہم نے اپنی ڈویژن میں بیٹھ کے ریسرچ کی ہے، کبھی آپ مجھے موقع دیں گے تو میں آپ کو ایک ہٹلر کا سٹیپ مودی سے اس کا کمپیریزن کر کے دکھاؤں گا۔ اگر آپ کو ایک میں بھی فرق نظر آ گیا، اور میں آپ کو ایک مثال دے دوں، یہ بات نہیں ہم کرتے ہیں، پہلے تو وہ بات رہ گئی چائنا سے ہندوستان کی لڑائی، نیپال جیسے ملک نے کھڑے ہو کے آنکھیں دکھائیں، بنگلہ دیش ہو رہا ہے، یہ ایک ایسی فورس ہے جو صرف ہٹلر کے بعد آج دیکھی ہے۔ کرونا مسلمان لائے، کرونا جہاد کا نام آپ نے سنا، ادھر سے ایک ٹائفس ایپیڈیمک تھا جو دوسری جنگ عظیم میں آیا تھا، ہٹلر نے یہودیوں پہ بلیم کیا اور کہا جی یہ ان کی وجہ سے سارا شروع ہوا ہے، اور آج وہی بات آپ سن رہے ہیں، ان کی تو کتاب بھی وہی ہے، صفحہ بھی وہی ہے۔ تو یہ ہمیں آنکھیں کھول کے دیکھنا ہے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں جلال صاحب، کشمیریوں کو خراج تحسین پیش کرنا ہے کہ وہ کھڑے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ جو بات ہے نا کہ جی پاکستان کہاں ہے، دیکھیے ہمیں عادت ہے نیریٹو میں کہ اوور نائٹ چیز دکھائیں، 72 سال کی چیز ہے کیا ہوا، اور یہی ہماری کئی دفعہ ماضی میں اور چیزوں میں غلطیاں رہی ہیں۔ پاکستان کا سارا فوکس دو چیزوں پہ ہے، ایک اگر کوئی فالس فلیگ کی بات ہوگی تو جواب آئے گا، دوسرا یہ جو کشمیر ہے، ہندوستان اور کشمیر اب ایک چیز بن گیا۔ اچھا اب جنرل صاحب آپ یہ بتائیں، آپ پاکستان کی کشمیر پالیسی سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں کشمیر پالیسی کا مجھے سنس آئی ایم اے ریٹائرڈ پرسن اور دونوں آفیشیل سپوکس پرسن موجود ہیں، تو آئی ہیو نو آئیڈیا کہ ایکچوئل اس وقت کشمیر پالیسی تو اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو عام پاکستانی کو کیا سمجھ آئے گی؟ بات یہ ہندو راشٹر ہے جس میں ہندوؤں کے رہنے کی جگہ ہے، مائنورٹیز کی جگہ نہیں ہے، اور سٹیٹ کرتی ہے، انڈیویجول نہیں، سٹیٹ نے اٹیک کیا گولڈن ٹیمپل کو، وہ بھی ہم نے دیکھا۔ آج نیپال کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے سٹیٹ کر رہی ہے، لپو لیک اور کالا پانی تک کی جو روڈ کنسٹرکشن ہے، آج جو ہم دولت بیگ کی طرف روڈ کنسٹرکشن اور کراکورم کی طرف موومنٹ دیکھ رہے ہیں، یہ اوور نائٹ ڈیولپمنٹ نہیں ہے۔ ہندوستان بڑے سوچے سمجھے منصوبے کے ساتھ یہ بڑھ رہا ہے، اس سے شے کس کی ہے؟ میرے خیال میں بہتر انفارم لوگ ہیں، امریکہ کی نظر آ رہا ہوگا، امریکہ کی ہے۔ دیکھیں when a rat laughs at the cat، جب چائنا کو آنکھیں دکھا رہا ہے ہندوستان اور پاکستان کو براؤ بیٹ، دو نیوکلیئر پاورز کو وہ براؤ بیٹ کر رہا ہے، تو کسی شے پہ کر رہا ہے۔ او آئی سی میں پاکستان موبلائز کر سکا ہے اپنی سپورٹ؟ ناٹ ٹو دی ایکسٹینٹ دیٹ وی وانٹڈ، بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، کیونکہ او آئی سی کے انٹرسٹ آپ کو پتہ ہے کچھ ممالک کے ہمارے برادرانہ ممالک ہیں، لیکن وہاں پہ ایشوز ہیں۔ اچھا وسط میں بھی یہ جو امریکہ کی بات ہو رہی ہے، میں آپ کو بتاؤں، آپ جانتے ہیں میں وہاں رہا ہوں، یہ جو ہم کہہ دیتے ہیں نا کہ امریکہ اور ہندوستان ایک، بالکل ایک ہے، لیکن امریکہ بھی روز روتا ہے ہندوستان کے تعلق پہ، کیونکہ ان کو بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ تو ڈبل گیم، ہمیں جو کہتے تھے وہاں کیا ہو رہی ہے، 100 بلین کا چین سے ٹریڈ ہے، ادھر جا کے آنکھ مار رہے ہیں کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں، بالکل ایسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا اب اس پہ اعجاز زبان صاحب ذرا یہ روشنی ڈالیں کہ یہ جو ہندوستان نے بیک وقت پاکستان کے ساتھ بھی پنگے بازی شروع کی ہوئی ہے اور چائنا کے ساتھ بھی کشیدگی شروع کر دیا ہے، اس میں ان کی کیا گیم ہے؟ جو آپ نے سوال اٹھایا کہ کیا یہ پاگل پن ہے، آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ امریکہ کے کہنے پہ ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو سارا بھی کشمیر میں ظلم و ستم ہو رہا ہے، اس میں ہندوستان کو امریکہ کی خاموش تائید حاصل ہے؟ دیکھیں جو کچھ کشمیر میں اس وقت ہو رہا ہے اور جو 370 اینڈ 35A وہ ریووک کر چکے ہیں، یہ اس سے پہلے نہیں تھا۔ ہماری پولیٹیکل، مورل اینڈ ڈپلومیٹک سپورٹ اس وقت بھی کشمیریوں کے ساتھ تھی جب انڈیا UN ریزولوشن کو مانتا تھا، یہ سپورٹ ہم اس وقت بھی دے رہے تھے جب وہ سملا ایگریمنٹ کو مانتا تھا۔ آج وہ ان دونوں کو نہیں مانتا ہے، آج وہ کشمیر کے کانسٹیٹیوئنٹ سٹیٹس کو نہیں مانتا، اس نے تبدیل کر دیا ہے۔ جب اس نے یہ تبدیل کر دیا ہے تو ان تین کے علاوہ ہماری کوئی پریپریٹری پالیسی اور بھی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ آج وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ پاکستان آکیوپائڈ کشمیر انڈیا کا حصہ ہے اور ہم اس کی طرف اچھا، جائیں۔ انہوں نے ہمارے ڈپلومیٹس کو نکالا ہے۔ اگر انہوں نے اپنی امبیرسمنٹ چھپانے کے لیے اور امبیرس ہونا ہے بالا کوٹ کی طرح تو ویلکم۔ دیکھیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، انہوں نے جو ہمارے ڈپلومیٹس کو وہاں سے نکالا ہے، بالکل، تو وہ 100% امبیرسمنٹ کو نہیں چھپا رہے؟
اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ اتنی بے وقوفی کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا خیال ہے کہ وہ صاحب جو ہے وہ نکالنے کے لیے اس طرف دیکھیں گے تو پچھلے سال کو یاد کر لیں. یہ کوئی پاکستان یہاں سو تو نہیں رہے ہم, یہ بات تو واضح ہو گئی. But this is what the Prime Minister of Pakistan is saying کہ I am afraid کہ وہ سر میں تو کہہ ایک رہا ہوں false flag کر کے پاکستان کے خلاف ایڈونچرزم کریں گے. لیکن میرے خیال میں ہمیں جو کچھ 2-4 سٹیپس اور کرنے چاہیے ان ڈیولپمنٹس میں جو کشمیر کے اندر انڈیا کر چکا ہے اور وہ پیچھے نہیں ہٹ رہا.